بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. ناظرین جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے بیوٹیفل ٹورسٹ پوائنٹ ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے کسی معلوماتی مقامات یا سیاحتی مقامات کے بارے میں ویڈیو بناتے ہیں. آج ہم ان حضرات کے لیے ویڈیو بنا رہے ہیں جو گھر بنانے کے شوقین حضرات ہیں, جو جن کو پلاٹ چاہیے ان لوگوں کے لیے. یہ ایک خوبصورت جگہ ہے, بہت ہی خوبصورت سرسبز و شاداب ہے, اور یہاں پہ پلاٹ مناسب ریٹ میں مل رہے ہیں. جن حضرات کو یہ جگہ اس ویڈیو میں دیکھ کے پسند آ گیا تو وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور جا کے بتا دیجیے گا ہمیں. ہم بعد میں اس جگہ کے بارے میں, اس کا لوکیشن یہ کہاں پہ ہے اور کیا ریٹ چل رہا ہے یہاں پہ پلاٹ کا, وہ سب کچھ ہم بعد میں ایک ویڈیو بنائیں گے اس میں بتائیں گے. اس سے پہلے آپ لوگ اس کو پسند کیجئے اور اپنے کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں رائے دیجئے. اللہ نگہبان, خدا حافظ.